وعلیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں آپ کے سامنے ڈسکور اسلام ایجوکیشن ٹرسٹ کا مختصر سا تعارف کرانے کے لیے کھڑا ہوں. ڈسکور اسلام ایجوکیشن ٹرسٹ جو عام طور سے لوگوں میں ڈی آئی ای ٹی کے نام سے مشہور ہے ڈائٹ, یہ ایک دعوتی اور اصلاحی ادارہ ہے جو کہ جے نگر تھرڈ بلاک بنگلور میں واقع ہے. اس ادارے میں ایک لینڈنگ لائبریری کا انتظام ہے جس سے خواتین اور مرد حضرات یکساں طور سے فائدہ اٹھاتے ہیں, اور یہاں پر مختلف عناوین پر کتابیں اور ڈاکٹر ذاکر نائک وغیرہ دوسرے مقررین کی ڈی وی ڈیز فروخت کی جاتی ہیں. ڈسکور اسلام ایجوکیشن ٹرسٹ کا لائحہ عمل چار نکاتی ہے, وہ اس طرح ہے. پہلا ہے پروپیگیشن, یعنی اسلام کے تعلیمات کو لوگوں میں پھیلایا جائے. دوسرا ہے ایجوکیشن, اسلامی تعلیمات سے لوگوں کو آگاہ کیا جائے خصوصاً مسلمانوں میں, اور نفع بخش جو بھی علوم ہیں ان سے لوگوں کو آگاہ کیا جائے. تیسرا ہے برادرہڈ, یعنی مختلف مذاہب اور مختلف نظریہ رکھنے والے مسلمانوں کے درمیان اتحاد اور اتفاق کی فضا برپا کی جائے. چوتھا ہے ہیومینٹی, انسانیت, جس کے ذریعے سے یعنی رفاہی خدمات انجام دی جاتی ہیں. ڈسکور اسلام ایجوکیشن ٹرسٹ کی اور بھی بہت سارے پروجیکٹس ہیں جن میں ڈیڈ اینڈ میڈیا, بلیک باکس ایکسپریس اور امید کا پروگرام ہے. یہ ڈسکور اسلام کا مختصر سا تعارف تھا. مزید معلومات کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.discovereislam.co.in کا مطالعہ کر سکتے ہیں. اس پروگرام کے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم مسلمان بھائیوں کے درمیان اتحاد اور اتفاق کی فضا کو عام کریں, اور انہیں یہ بتلائیں کہ وہ کون سے اصول ہیں, وہ کون سے قواعد ہیں, اور وہ کون سی صفات ہیں جو ایک مسلمان کے اندر ہونی چاہیے, جن کو اپنانے سے مسلمان آپس میں متحد اور اتحاد کا اظہار کر سکتے ہیں. قبل اس کے کہ میں شیخ محترم دکتور سعید مدنی حفظہ اللہ کو ڈیس پر بلاؤں, میں آپ کا مختصر سا تعارف پیش کرنا مناسب سمجھتا ہوں. شیخ کا مکمل نام سعید احمد ہے. آپ کا تعلق ضلع آندھرا پردیش پٹنہ سے ہے. آپ نے اپنی ابتدائی تعلیم جامعہ دارالسلام عمر آباد سے حاصل کی, پھر آپ نے اعلیٰ تعلیم کے لیے ریاض یونیورسٹی یعنی جامعات الامام وہاں پر آپ نے تعلیم حاصل کرنے کے لیے سفر باندھا, پھر وہاں سے مدینہ یونیورسٹی مدینہ منورہ جامعہ اسلامیہ میں آپ نے مزید تعلیمات حاصل کی. تو تقریباً شیخ 18 سال سعودیہ عربیہ میں تعلیم حاصل کیے, اور آپ کی تعلیم کا ایک بنیادی موضوع ٹاپک عقیدہ تھا. تو میں یہ شیخ کا مختصر سا تعارف تھا, اور فی الحال شیخ اپنے گاؤں پٹنہ میں ایک مدرسہ مرکز دارالبر کے نام سے چلا رہے ہیں. آپ اس کے سرپرست اور ذمہ دار ہیں, اور اس کے علاوہ شیخ دعوتی ادوار میں بھی دعوتی دوروں پر بھی نکلتے ہیں, اور بہت سارے لوگوں کو اسلام کی تعلیمات سے آگاہ کرتے ہیں. یہ شیخ کا مختصر تعارف تھا. میں اب شیخ سے درخواست کرتا ہوں کہ شیخ ڈائس پر تشریف لائیں اور اس ٹاپک
کہ اہل سنت والجماعات کی پہچان اس پر آپ تفصیلی روشنی ڈالیں. شیخ دکتور سعید مدنی حفظہ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. بزرگان ملت, امائدین شہر, اسلامی نوجوانوں, معزز اور محترم اسلامی بہنوں, آج کا یہ دن اور یہ وقت بہت ہی مبارک وقت ہے جس کے اندر ہم اور آپ ایک بڑا ہی اہم ٹاپک لے کر جمع ہوئے ہیں, اور وہ موضوع ہے اہل سنت والجماعت کی پہچان. محترم دوست اور بھائیو, اس موضوع کی اہمیت مختلف حیثیتوں سے بہت بڑھ جاتی, اور قابل مبارکباد ہیں وہ لوگ جنہوں نے وقت کی نزاکت کا لحاظ کرتے ہوئے حالات کا جائزہ لے کر اس موضوع کو موضوع سخن بنا کر آج کا یہ پروگرام طے کیا ہے. اللہ تعالی جزائے خیر دے جس کا انہوں نے وقت کی نزاکتوں کو سمجھا, حالات کو پیش نظر رکھا, اس اہم ٹاپک پر لوگوں کو آگاہ کرنے کے لیے دعوت دی. دوست اور بھائیو, اہل سنت والجماعت ایک ایسا ٹاپک ہے ہر مسلمان کے لیے بے حد ضروری ہے اس کا جاننا, کیونکہ آپ کا اہل سنت والجماعت میں ہونا گویا کہ جنت کا راستہ اختیار کرنا, اہل سنت والجماعت سے نکل جانا گویا کہ جہنم کا راستہ اختیار کرنا. اور اہل سنت والجماعت ایک ایسی جماعت ہے
جو اس دنیا والوں کے لیے رحمت ہی رحمت ہے. عدل ہی عدل اور انصاف ہی انصاف اس دنیا کے اندر قائم کرنے والی جماعت ہے. محترم دوست اور بھائیو, یہ بات عجیب و غریب معلوم ہوتی ہے کہ یہ امت جس کو خیر امت کہا گیا ہے وہ امت ٹکڑوں میں بڑھ جائیں اور وہ امت فرقوں میں بڑھ جائیں, ہر فرقہ اپنی جگہ دعویٰ کریں کہ میں اہل سنت والجماعت سے ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی امت کو محجت بیضا پہ چھوڑا تھا, شاہ راہ پر لا کر ٹھہرایا تھا, حق اور ناحق کو واضح کر دیا تھا. فرمایا ترکتکم علی المحجت البیضا لیلہا کنہارہا لا یضل عنہا الا ہالک. اے میری امت کے لوگوں, آج تمہارے لیے میں نے تمہارے دین کو کامل کر دیا ہے, کامل کر کے تم ایک واضح شاہ راہ پر چھوڑ کر جاتا ہوں جس کی رات بھی دن کے برابر ہے. اس راہ سے جو ہٹ جائے گا وہ ہلاک ہو کر ہی رہے گا. اور اسی کی طرف اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں بار بار بیان فرمایا ہے, فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. فرمایا یہ میرا سیدھا راستہ, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے سامنے واضح کر دیجئے, بتا دیجئے. جس وقت آیت کریمہ نازل ہوئی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک ٹہنی تھی, آپ نے زمین کے اوپر ایک بڑی لکیر کھینچی اور فرمایا ھذا صراطی مستقیما فاتبعوه, یہ میرا سیدھا راستہ ہے, اس راستے کی اتباع کرو. ولا تتبعوا السبل, پھر اس راستے کے دونوں طرف پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو دو لکیریں کھینچے اور کہا کہ یہ دیکھو یہ دوسرے, یہ صراط مستقیم سے ہٹ کر راستے ہیں, ان راستوں کی پیروی نہ کرو, یہ راستے تمہیں صراط مستقیم سے ہٹا دیں گے. ذالکم وصاکم بہ لعلکم تتقون, یہ پروردگار عالم کی وصیت ہے اور نصیحت ہے تمہارے لیے, شاید کہ تم تقوی والے بن جاؤ. دوستو اور بھائیو, یہ موضوع اہل سنت والجماعت کا موضوع بہت ہی حساس موضوع ہے. جب تک آدمی کو شاہ راہ کا پتہ نہ چلے وہ دوسرے چھوٹے چھوٹے راستوں میں, جو غلط راستوں میں بھٹکتا رہے گا, جب شاہ راہ کا پتہ چل جائے پھر پلٹ کر اس راہ کی طرف آ سکتا ہے اور امت یہ ایک بن سکتی ہے, امت کے اندر اتفاق ہو سکتا ہے. کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. سورہ آل عمران آیت نمبر 103, اس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اے لوگو تم مضبوطی کے ساتھ تھام لو اللہ کی رسی کو. واتسمو بحبل اللہ ولا تفرقو, بحبل اللہ جميعا, تم سب مل کر اس رسی کو تھام لو اور آپس میں ٹکڑے ٹکڑے میں نہ بڑھ جاؤ. ولا تفرقو, اور یاد کرو اللہ کی اس نعمت کو جب کہ تم پر کیا, کس وقت کیا, جب کہ تم ایک دوسرے کے دشمن تھے, بھائی بھائی کا دشمن تھا, یہ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے. ایسے وقت اللہ تعالیٰ نے نعمت اسلام سے نوازا اور تم تمام کے دلوں کو جوڑ دیا. فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا, اور نعمت اسلام کی وجہ سے تم آپس میں ایک دوسرے کے بھائی بھائی بن گئے. پروردگار عالم اس وقت کو یاد دلا رہا ہے, اس دور کو یاد دلا رہا ہے جس کو دور جاہلیت کہا جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آنے سے پہلے لوگ مختلف گروہ میں بٹے ہوئے تھے, مختلف جماعتوں میں بٹے ہوئے تھے اور آپس میں چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑے کرتے تھے اور یہ ایک دوسرے سے برسر پیکار ہو جاتے تھے. آپس میں نزاعات
جنگوں کی باعث بنتی تھی اور خون خرابہ ہوتا تھا اور یہ باتیں صدیوں تک چلتی رہتی تھی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آئے, اسلام کی نعمت اللہ تبارک تعالیٰ نے اس دنیا کے انسانیت پر نازل فرمایا, تو اس نعمت کی وجہ سے تمام کے تمام یہ ایک دوسرے کے بھائی بھائی ہو گئے. تو دوستو اور بھائیو, یہ اتحاد اور اتفاق کا سبق اسلام نے سکھایا ہے, لیکن یاد رکھیے یہ اتحاد اور الفت جب تک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں موجود تھے اور یہ باقی تھا اپنے اعلیٰ درجوں پر تھا. ایک انصار بھائی ایک مہاجر بھائی کے لیے اپنی جان دینے کے لیے تیار, اپنی جائیداد کو تقسیم کر دیا, یہاں تک کہ جب اس کے پاس دو بیویاں تھیں کہتا اپنے انصار بھائی اپنے مہاجر بھائی سے, تم اختیار کو میں ایک بیوی کو طلاق دے دوں گا, پھر اس کے بعد عدت گزارنے کے بعد آپ شادی کر لینا. اپنی جائیداد اپنے دھندا اور بیپار کو تقسیم کر دیا, اپنے بھائی کے لیے سب کچھ لٹا دیا. جس وقت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین میں کسی موقع سے ایک نعرہ اٹھا, یا الانصار یا المہاجرین, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دعوها فإنها کلمۃ منتنا, یہ دور جاہلیت کا نعرہ ہے, تم نے جو نعرہ لگایا ہے اس کو چھوڑ دو. انصار لوگوں کی مدد کرنے والے, مہاجرین ہجرت کر کے اللہ کے دین کے لیے آنے والے, برائیوں سے ہجرت کر کے نیکیوں کی طرف آنے والے, کفر سے ہجرت کر کے اسلام کی طرف آنے والے, کتنے بڑے القاب تھے. جب تعصب میں آ کر جب یہ نعرہ صحابہ نے لگایا تو کیا فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, دعوها فإنها کلمۃ منتنا. لیکن بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ گزر گیا, اس کے بعد صحابہ کا زمانہ تھا, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت تھی, بڑے ہی آرام کے ساتھ, بڑے ہی امن کے ساتھ, بڑے ہی اتفاق اتحاد کے ساتھ گزر گیا. اختلافات تھے, فروعی اختلافات جس کو کہا جاتا تھا, اجتہادی اختلافات جس کو کہا جاتا تھا, اس کے باوجود مسلمان ایک دوسرے کی عزت کرتے تھے, ایک دوسرے کا احترام کرتے تھے. ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے عالم المحققین کے اندر ایک واقعہ لکھا ہے, کہا کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے درمیان میں اختلاف تھا, یہ 100 مسائل پر اختلاف تھا, اس کے باوجود جب ایک دوسرے سے ملتے تو ان کی پیشانی چوم لیتے تھے اور وہ ان کا ہاتھ چوم لیتے تھے اور کہتے تھے عبداللہ ابن عباس ہمارے علماء کے ساتھ ایسے احترام کرنے کا اسلام نے حکم دیا ہے, پیشانی چوم کر حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عزت کرتے. اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ چومتے اور کہتے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آل بیت کے ساتھ ایسے ہی احترام کرنے اور ان کے ساتھ محبت کرنے کا حکم دیا. تو میرے دوستو اور بھائیو, صحابہ کا زمانہ آگے بڑھتا گیا, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت آئی, کوئی اختلاف نہیں اٹھا, آپس میں تفرقہ نہیں ہوا. اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا, آہستہ آہستہ اختلافات کی آگ بھڑک اٹھی, اختلافات کی چنگاریاں نظر آنے لگی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا اور بالضبط 37ویں ہجری کا زمانہ تھا, جن کے صفین واقع ہوا تقریباً حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کا آدھا وقت گزر چکا تھا, مسلمانوں کے اندر اختلاف کی بیج ڈالی گئی دشمنان اسلام کی طرف سے. خوارج نامی ایک فرقہ اٹھا, تاریخ اسلام میں سب سے پہلا فرقہ تھا اس نے سر اٹھایا, اور عام طور پر فرقہ بندی جہالت کا نتیجہ ہوتا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کو بھیجا گیا
کہ خوارج کو نصیحت کر کے دوبارہ اسلام کے اندر مسلمانوں کے ساتھ ان کو جوڑا جائے. ان کی گمراہی کے تین اسباب تھے. جہالت کی بنا پر تین غلطیوں میں وہ لوگ پڑ گئے تھے. پہلی غلطی وقت کے خلیفہ کے خلاف بغاوت. حضرت علی کے ساتھ انہوں نے بغاوت کی, یہاں تک کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون کو انہوں نے ہدر کر دیا. کہا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قتل کیے جانے کے قابل ہیں, بلکہ انہوں نے قتل بھی کیا. اور دوسرا ان کو خوارج اس لیے کہا گیا, خروج, خروج کے معنی ہی بغاوت, وقت کے حاتم کے خلاف بغاوت, اور دوسرے جماعت المسلمین کے ساتھ بغاوت, ان کے ساتھ کفر کا معاملہ. انہوں نے کہا کہ جس کسی نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تحکیم کو مان لیا, انہوں نے گناہ کبیرہ کا ارتکاب کیا اور وہ اسلام سے نکل گئے. چنانچہ انہوں نے اپنے مذہب کی بنیاد اسی چیز پر رکھی اور کہا کہ گناہ کبیرہ کا مرتکب وہ اسلام سے خارج ہو گیا. تو دوست اور بھائیو, اسلامی تاریخ کے اندر یہ بہت ہی یعنی افسوسناک دن تھا جب کہ خوارج الگ ہو گئے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کے پاس بھیجا گیا نصیحت کے لیے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے پہلا سوال یہ کیا, هل فیکم من احد, تم جو افتراق کر بیٹھے ہو, دین اسلام کے شاہراہ سے الگ نکل چکے ہو, کیا تمہارے اندر ان میں سے کوئی ہے, یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے کوئی ہے؟ تو انہیں صاف جواب دیا, ہم میں کوئی صحابی نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صادق آئی, سیخرج من امتی قوم سفہاء احلام احداث عامار. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کی طرف اشارہ کیا تھا, میری امت کے اندر ایک جماعت نکلے گی جو عقل اور سمجھ کے اعتبار سے کمزور رہیں گے اور عمر کے اعتبار سے وہ چھوٹے ہوں گے. تو یہ وہ جماعت تھی. ان کے بارے میں کہا, تحقرون صلاتکم عند صلاتہم, تحقرون صیامکم عند صیامہم, تحقرون تلاوتکم عند تلاوتہم, ولکنہم یخرجون من الدین کما یخرج السہم من الرمیا. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ لوگ بہت عبادت کریں گے, ان کی نماز کے سامنے تم اپنی نماز کو حقیر سمجھو گے, ان کی تلاوت کے سامنے اپنی تلاوت کو تم حقیر سمجھو گے, ان کے روزوں کے سامنے اپنے روزوں کو تم حقیر سمجھو گے, لیکن وہ لوگ دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے کمان سے تیر نکل جاتا ہے. اسلام کے اندر سب سے پہلا افتراق تھا, پھر اس کے بعد دوسرا افتراق, اس کے ساتھ ساتھ امت کے اندر جو پیدا ہوا وہ شیعہ کا افتراق تھا. شیعہ تو علی جن کو کہا گیا, ابتدا میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو ترجیح دینے والے خلافت کے لیے ایک فکرہ پایا جاتا تھا, لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر بیعت ہوئی, سارے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین متفق ہو گئے. لیکن وہ خوارج, وہ شیعہ تھے جنہوں نے یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت پر تمام کا اتفاق, حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی خلافت پر اتفاق, حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت پر تمام کا اتفاق, اور آخر کار جب حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خلافت کی پر بیعت ہوئی تو تمام کا اتفاق تھا. لیکن اس وقت شروع سے لے کر آخر تک یہ گروہ کام کر رہا تھا, وہ اپنے آپ کو شیعہ کہلائے, شیعہ تو علی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تائید کرنے والے اور ان کی طرفداری کرنے والے. عبداللہ ابن سبا نے اس فکرے کو بھڑکایا اور وہاں سے شیعہ پیدا ہوئے. انشاءاللہ کل بڑی تفصیل سے یہ کیسے ہوا کیا ہوا انشاءاللہ تمام باتیں آئیں گی. جب امت کے اندر افتراق پیدا ہوا تو وہ مسلمان جو اپنے آپ کو
المسلمون سے پہچانے جاتے تھے. اللہ تبارک کا نام ہوا سماکم المسلمین مسلمین رکھا تھا, ایک اور نام سے پہچانے جانے لگے اہل السنت والجماع. تو حق کی پہلی تعین تاریخ کے اعتبار سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت سے ہوئی, سب کے سب مسلمین کہلائے جانے لگے. جب اختراق ہوا تو حق کی تعین صحابہ کے زمانے کے اس آخری زمانے میں, صحابہ کے آخری زمانے میں حق کی دوسری تعین ہوتی ہے, نام کے اعتبار سے بھی اہل السنت والجماعہ. اور یہ نام جب لوگ سنتے ہیں تو مختلف خیالات میں بھٹک جاتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں مسلمانوں کو مسلمان کہنا چاہیے, کہاں سے یہ نام آ گیا. کچھ لوگ کہتے ہیں اہل سنت الجماعت سے مراد یہ شیعہ کے خلاف جتنے بھی گروہ ہیں وہ تمام کے تمام اہل سنت الجماعت ہیں, تو تمام کے تمام چاہے جتنی بھی گمراہیاں آ جائیں ان کے اندر وہ اہل سنت والجماعت ہیں. کچھ لوگوں نے کہا کہ چار مسالک اور مذاہب کو ماننے والے اہل سنت والجماعت ہیں, حنفیت شافیت مالکیت حنبلیت, اور باقی تمام کے تمام اہل سنت والجماعت سے خارج ہیں. یہ مختلف خیالات ہیں جو لوگوں میں پنپ رہے ہیں. ایسے موقع پر اہل سنت والجماعت کا اصل تعارف کیا ہے, اس کی تعریف کیا ہے, یہ نام کہاں سے نکلا کیسے نکلا, اس کو بتانا بے حد ضروری ہو گیا. آئیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, ستفترق امتی افترقت الیہود الی 71 فرقہ وافترقت النصارى الى 72 الى 72 فرقه وستفترق امتی. فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے افترقت اليهود الى 73 فرقه وافترقت النصارى الى 72, آئے ذرا یعنی حدیث کے الفاظ یوں ہیں, افترقت اليهود الى 71 فرقه وافترقت النصارى الى 72 فرقه وستفترق امتی الى 73 فرقه كلهم في النار الا فرقه واحده. قيل من هم يا رسول الله قال ما انا عليه اليوم واصحابي. حدیث بالکل صحیح ہے, سنن ترمذی اور مستدرک حاکم وغیرہ میں مذکور ہے, اور شیخ البانی رحمۃ اللہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. شرط الشیخین امام بخاری اور امام مسلم کی شرط پر یہ اترتی ہے, لیکن دونوں کتابوں میں حدیث نہیں ہے. فرمایا میری امت سے پہلے یہودی 71 فرقوں میں بٹ گئے, نصارہ 72 فرقوں میں بٹ گئے, اور میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی. پھر فرمایا کلہم فی النار, سب کے سب جہنم میں جائیں گے, الا فرقۃ واحدہ, مگر یہ ایک فرقہ جنت میں جائے گا. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ وہ کون ہوں گے, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ما انا علیہ الیوم اصحابی, آج میں جس دین کے اوپر قائم ہوں, میرے صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین جس چیز کے اوپر قائم ہیں اس پر قائم رہنے والے وہ فرقے ناجیہ ہوں گے. اور یہاں مختلف الفاظ آتے ہیں, کہیں ما انا علیہ الیوم اصحابی کہا گیا ہے, ترمذی کی ایک روایت میں وہی الجماعہ, ابن ماجہ کی حدیث ہے وہی الجماعہ, اور وہ جماعت ہوں گے یہ کہا گیا ہے. تو اس حدیث سے پتا چلتا ہے کہ پیارے نبی کی امت, دیکھیے وستطرق امتی پیارے نبی کی امت, پیارے نبی میری امت کہا, یعنی کہا کہ امت تفرقے میں بٹ جائے گی, کہا کہ میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی. اس جگہ شیخ الاسلام تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی تشریح اس حدیث کے لیے بہت ضروری سمجھتا ہوں, اس سے بہت سے شبہات کا ازالہ ہو جائے گا. آج ہم اس ایک حدیث کو بہانہ بنا کر ساری جماعتوں کو اسلام سے باہر کر دیتے ہیں. ہر فرقہ یہ دعویٰ کرتا ہے
میں فرقہ ناجیہ ہوں، میں اہل سنت والجماعت ہوں، فرقہ منصورہ میں ہی ہوں، الجماعہ میں ہی ہوں، اور باقی تمام فرقوں کو امت سے خارج کرنے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے۔ شیخ اسلام تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی بہترین بات کہی ہے یہاں، کہا کہ دیکھو پیارے نبی نے تو سارے فرقوں کو میری امت کہا ہے، کیا کہا؟ ستفترق امتی، میری امت کہا۔ 73 فرقوں میں بٹنے کے باوجود سب کے سب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کہلائیں گے، پہلی بات یہ معلوم۔ اور دوسری بات، کلہم فی النار کہا گیا، تو لوگوں نے سوال کیا یہاں تو سارے فرقے گئے الا فرقۃ واحدہ، تو اس جگہ شیخ اسلام تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے بہترین تشریح فرمائی اور کہا کہ کلہم فی النار کہتے ہوئے خالدین مخلدین نہیں کہا گیا کہ پورے کے پورے جہنم میں جائیں گے تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہ جائیں گے، اہل سنت والجماعت کے کچھ لوگ بھی جہنم میں جائیں گے اپنے اپنے گناہوں کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ جب چاہے ان کو نکال لے، کیونکہ گناہ کی 3 قسمیں ہیں، شرک ہے کبھی معاف نہیں بغیر توبہ کے مر جائے تو اسے جہنم ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ تحت مشیت اللہ، اللہ تعالیٰ کی مشیت کے تحت ہے، اللہ تعالیٰ چاہا تو ان کو معاف کر دے اس گناہ سے، اللہ تعالیٰ چاہا تو اس گناہ کے بدلے میں جہنم میں جلائے۔ جو اللہ تبارک تعالیٰ جہنم میں جلانا چاہے گا تو ضرور جہنم میں جانا پڑے گا۔ اور گناہوں کا تیسرا حصہ ہے جو گناہ صغیرہ ہیں، ان الحسنات یذھبن السیئات، کے تحت چھوٹے چھوٹے گناہ نیکیوں کی وجہ سے وہ معاف کر دیے جائیں گے۔ تو میرے عزیز دوست اور بھائی، اس حدیث سے ایک بات کا ضرور پتا چلا کہ امت ایک نہیں رہے گی، امت فرقوں میں بٹ جائے گی۔ ایک دوسری بات کا یہ بھی پتا چلا کہ فرقوں میں بٹنے کے باوجود ساری کی ساری امت کہلائیں گی، امت سے خارج نہیں ہوں گی، الا کہ کفر بوا، شرک اکبر، واضح کفر کسی کے اندر آ گیا، حجت ان پر پوری کر دی گئی، قاضی وقت نے فیصلہ کیا کہ اسلام سے خارج ہے تو اس وقت خارج ہے۔ ہما شما کو کوئی اختیار نہیں کہ کسی کو امت سے خارج قرار دیا جائے۔ ہاں، اہل سنت والجماعت کی صفات بیان کرنا اور یہ بتانا کہ ان صفات پر قائم رہنے والا اہل سنت والجماعت میں رہے گا ورنہ خطرہ ہے کہ وہ اس لئے اہل یعنی ملت سے خارج ہو جائے، ڈرا سکتا ہے، دھمکا سکتا ہے، نصیحت کر سکتا ہے، بلا سکتا ہے۔ خارج کرنا ہمارا اور تمہارا کام نہیں ہے، کیونکہ اہل سنت والجماعت کا یہ منہج ہے کہ اللہ سے ڈرتے ہیں، کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، اذا رمى مسلم مسلما بالكفر او الفسق يرتد اليه وان لم يكن كذلك۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی مسلمان کسی مسلمان کو کافر کہتا ہے یا فاسق کہتا ہے، اگر وہ ویسا نہیں تو وہ چیز اسی کی طرف لوٹ کر آ جائے گی۔ کیا مطلب؟ آپ نے فلاں کو کافر کہا، وہ کافر نہیں ہے، کل قیامت کے دن آپ کو بلایا جائے گا، اے کافر چلیا، تعجب کریں گے، یا اللہ میں نے تو کفر کے خلاف لڑائی مول لی تھی، زندگی بھر کفر کے خلاف جہاد کر رہا تھا، آج مجھے کافر کہہ کر بلایا جا رہا ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ کہے گا کہ فلاں کو تم نے کافر کہا حالانکہ وہ کافر نہیں تھا، اس کے بدلے میں آپ کو کفر کی سزا دی جا رہی ہے۔ اور یہاں پر ایک نقطے کی بات، ابھی خوارج کا ذکر ہوا ہے، ایک نقطے کی بات بتا کر آگے بڑھوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مطابق خوارج، یخرجون من الاسلام کما یخرج السهم من الرمیۃ، یہ اسلام سے ویسے نکل جائیں گے جیسے تیر سے کمان نکل جائے گا۔ اس کے باوجود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے ساتھ رہنے والے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے خوارج کے پیچھے نماز پڑھی ہے، جبکہ خوارج صحابہ کو کافر کہتے تھے،
صحابہ کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے تھے لیکن ان کے پیچھے حضرت علی اور ان کے ساتھیوں نے نماز پڑھی ہے. ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ نے الفصل میں ایک بہترین بات کہی ہے, کہا کہ اہل باطل کی پہچان, باطل فرقے کی پہچان یہ ہے, وہ ہمیشہ فلاں کافر فلاں کافر فلاں خارج الاسلام کہتے رہتے ہیں, تکفیر اور تفسیق کے اندر مبتلا رہتے ہیں, فلاں کو فاسق کہہ دیا فلاں کو کافر کہہ دیا. اور دوسری پہچان ان کی یہ ہے کہ فلاں کے پیچھے نماز نہیں ہوگی, فلاں کے پیچھے نماز نہیں ہوگی. یہ دو علامتیں ابن حزم رحمۃ اللہ نے اپنی کتاب میں بیان فرمائی. تو دوستو اور بھائی, خوارج اور شیعہ نکل جانے کے بعد اس کے بعد جہمیہ بنے, مرجیہ بنے, اشریہ بنے, ماتوریدیہ بنے, بہت سے فرقے بنے, لیکن اس وقت اہل سنت والجماعت یہ تعین اور یہ نام پڑ گیا مسلمانوں یعنی حق پر قائم رہنے والوں کا. آخر یہ نام کہاں سے آیا؟ کیا نصوص کے اندر اس کی طرف اشارہ ہے؟ ان لوگوں کے جواب میں جو کہتے ہیں مسلمان کے علاوہ کوئی نام رکھنا جائز نہیں, ان کے لیے دلائل میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. جس وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَمَنْ يَعِشْ بَعْدِي فَسَيْرَ اخْتِلَافًا كَثِيرًا, میرے بعد جو زندہ رہے گا بہت سے اختلافات دیکھے گا, تو اس وقت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے پوچھا یا رسول اللہ ایسے اختلافات کے وقت ہم کیا کریں؟ فرمایا عَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلْفَاءِ الرَّاشِدِينَ, ایسے اختلاف کے وقت تم پر ضروری ہے کہ میرا طریقہ اور خلفائے راشدین کا طریقہ تلاش کرو اور اس کے اوپر پورے طریقے سے جم جاؤ, عبدو علیہ بن نواجز, اپنے داڑوں کے نیچے اس طریقے کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو. سنت کو طریقہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں, اس کی تعریف بعد میں چل کر آئے گی. عبدو علیہ بن نواجز, یہاں سے حق پر قائم رہنے والوں کا نام پڑا ہے اہل سنت, علیکم بسنتی, اس لفظ سے اس نام کو نکالا گیا ہے, کہا اہل السنہ. اور دوسرا لفظ الجماعہ, یہ کہاں سے پڑا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کے مطابق علیکم بسنتی وسنہ, یعنی ان بنی اسرائیل استرخت علی 71 فرقہ وامتی ستفترق علی 72 فرقہ کلھا فی النار الا واحدہ وہی الجماعہ. ابن ماجہ کی روایت ہے, یعنی جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 42. اس میں آخری حصہ جو بتایا گیا ہے کہ ایک فرقے کے علاوہ تمام کے تمام جہنم میں جائیں گے, اور وہ کون ہوں گے؟ الجماعہ, الجماعہ جماعت ہوں گی جو جہنم میں نہیں جائے گی بلکہ جنت ان کا راستہ ہوگا. تو یہ جماعت سے کیا مراد ہے آگے چل کر میں آپ کو واضح کروں گا, کیونکہ یہاں جماعت سے مراد صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین جس چیز کے اوپر قائم تھے وہی الجماعہ ہے. کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور روایت میں کہا ہے ما انا علیہ الیوم واصحابی, اور یہاں کہا ہے الجماعہ. یہ ایک روایت دوسری روایت کی تشریح کرتی ہے. ما انا علیہ الیوم واصحابی, میں اور صحابہ جس چیز کے اوپر قائم ہیں وہ جماعت ہے. اور باسے علماء اکرام نے کہا کہ جماعت سے مراد یہاں پر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین. تو اہل السنت والجماعت, ان دو روایتوں کو سامنے رکھتے ہوئے اہل حق کی پہچان, اہل حق کا نام اہل السنت والجماعت کہا گیا. تو اس وقت کوئی مسلمان اپنے آپ کو مسلم کہا تو پوچھا جاتا تھا کہ آپ اہل سنت میں سے ہے کہ یا نہیں. آدمی مسلمان کہنا اہل حق کی پہچان اس کے لیے کافی نہیں تھا, بلکہ میں مسلمان ہوں اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہے کہ میں اہل السنت والجماعت ہوں. جماعت کی تعریف کرتے ہوئے بعض روایتوں کے اندر اس طریقے سے بیان کیا گیا ہے صحابہ علی الخصوص فانہم الذین اقاموا عماد الدین وارسوا اوتادہ ہم الذین لا یستمعون علی ضلال ابدا مان علیہ الیوم واصحابی. صحیح ترمذی اٹھا کر دیکھیے 2129 حدیث کے اندر بیان کیا گیا ہے
الجماعت سے مراد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ہیں جنہوں نے دین کی بنیاد کو تھاما, قائم کیا اور اس کی بنیادوں کو مضبوط کیا. یہی وہ لوگ ہیں, کبھی بھی زلالت پر گمراہی پر جمع نہیں ہو سکتے, اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے ما انا علیہ الیوم واصحابی. تو یہاں سے اہل سنت والجماعت کا نام دوسرا نام پڑا اہل السنت, یعنی مسلمانوں کا جو صحیح دین پر قائم رہنے والے ہیں ان کا نام پڑا اہل السنت والجماعہ. اب یہاں سنت سے کیا مراد ہے؟ اور اس کو دیکھا جائے سنت سے مراد لغت کے اندر الطریقہ والسیرہ سواء مذمومت او محمودہ, طریقہ اور راستہ, طریقہ اور راستہ, چاہے وہ راستہ اچھا راستہ ہو یا برا راستہ ہو اس کو السنہ کہا جائے گا. اور اس کی تشریح ایک حدیث کر رہی ہے من سن فی الاسلام سنتا حسنتا فعمل بها بعده كتب له مثل اجر من عمل بها ولا ينقص من اجورهم شيء ومن سن سنتا سیئتا فی الاسلام فعمل بها بعده كتب له مثل وزر من عمل بها ولا ينقص من آدارهم شيء. کتاب العلم حدیث نمبر 1017. اسلام میں کوئی اچھا طریقہ ایجاد کرتا ہے اور اس کے اوپر اس پر عمل کیا جاتا ہے, طریقہ ایجاد کرنے والے کے لیے اللہ تبارک تعالی اس کا اجر لکھتا ہے اور اس پر عمل کرنے والوں کا اجر بھی اس کے حق میں کر دیتا ہے بغیر کسی نقصان کے ان لوگوں کے اجر میں جو بعد میں چل کر اس راستے پر عمل کرتے ہیں. اور اسی طریقے سے اگر اسلام کے اندر کوئی شخص برا طریقہ ایجاد کرتا ہے اور اس کے بعد اس راستے پر دوسرے لوگ عمل کرتے ہیں تو اس طریقے کو ایجاد کرنے والے کو اس کا بوجھ اس کے اوپر لکھا جائے گا, اور ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو اس برے راستے پر برے طریقے پر عمل کرتے ہیں ان تمام کا بوجھ بھی اس کے اوپر لکھا جائے گا بغیر کچھ کمی کے ان کے اس بوجھ کے اندر جو بعد میں اس کے اوپر عمل کیے. تو یہاں پر محل استشهاد من سن سنتن, جو اچھا طریقہ ایجاد کرتا ہے. تو یہاں پر سنت سے مراد طریقہ, اور یہ کس کے مقابلے میں ہے؟ بدعت کے مقابلے میں ہے. سنت کا لفظ آپ کتابوں کے اندر پڑھتے ہیں, دراصا علمی اصطلاحات کے اندر جائیں گے تو سنت کو تین جگہ استعمال کیا گیا ہے, تین طریقے سے استعمال کیا گیا. پہلے سنت قرآن کے مقابلے حدیث ہے, حدیث کو سنت کہا گیا, قرآن کے مقابلے میں حدیث کو سنت کہا گیا. یہاں یہ مراد نہیں ہے, اس لیے کہ جب طریقہ کہا گیا تو طریقہ قرآن کے اندر بھی ہوگا اور حدیث کے اندر بھی ہوگا. دوسرا اس کا اطلاق, سنت کا اطلاق فرض کے مقابلے میں نفل کے اوپر ہوتا ہے, اور اس کی تعریف حدیثوں کے اندر آئی ہے, یعنی علماء کے اصطلاحات کے اندر اس کی تعریف آئی ہے سنت کی. سنت کی السنت اذا عمل بها اجر علیہا وان لم يعمل بها فلا يجر علیہ. اگر کوئی شخص سنت کے اوپر عمل کرتا ہے تو اس کا ثواب لکھا جائے گا اس کے لیے, اگر اس کے اوپر عمل نہیں کرتا ہے تو اس کے اوپر کوئی عذاب نہیں لکھا جائے گا. اس کو سنت کہا گیا فرض کے مقابلے میں سنت. تو یہ دونوں مراد یہاں پر نہیں ہیں. حدیث کے مقابلے میں سنت جو حدیث, یعنی قرآن کے مقابلے میں حدیث کو جو سنت کہا گیا وہ مراد نہیں ہے یہاں پر, اور نہ ہی فرض کے مقابلے میں نفل کو جو سنت کہا ہے وہ بھی مراد نہیں ہے, بلکہ یہاں پر مراد بدعت کے مقابلے میں جو سنت کہا گیا ہے وہ سنت مراد ہے یہاں پر. کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور جگہ حدیث میں فرمایا ہے فمن رغب عن سنتی فلیس منی, ایک طویل حدیث ہے بخاری شریف کی,
جس کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بارے میں اپنا راستہ کیا ہے، اپنا طریقہ کیا ہے زندگی گزارنے کا، یعنی اصول و اسلوب کیا ہے بیان فرمایا اور کہا کہ میں اللہ سے سب سے زیادہ ڈرتا ہوں، اللہ کو پوری طور پر میں چاہتا پہچانتا ہوں، اس کے باوجود میں روزہ بھی رکھتا ہوں، کبھی روزہ چھوڑتا ہوں، کبھی راتوں میں سوتا بھی ہوں، راتوں میں تہجد بھی پڑھتا ہوں، اور میں نے شادی بیاہ کر رکھا ہے۔ فمن رغب عن سنتی، یہ میرا راستہ ہے، یہ میرا طریقہ ہے، اس راستے سے جو ہٹ جائے گا فلیس منی، وہ میری ملت میں سے نہیں ہے، میرے دین میں سے نہیں ہے۔ یہاں سنت سے مراد راستہ ہے، طریقہ ہے۔ تو اہل السنہ یہ اللہ کے رسول اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے راستے کو السنہ کہا گیا ہے، اہل السنہ۔ اس کی وضاحت کے لیے چند علماء اکرام کے اقوال میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ امام شاطبی نے الموافقات جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 4 میں بیان فرمایا ہے، یطلق لفظ السنت ایضا فی مقابلت البدع فیقال فلان علی سنت اے عمل علی وفق ما عمل علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمایا سنت کا اطلاق بدعت کے مقابلے میں استعمال ہوتا ہے، کہا جائے گا فلان علی سنہ، فلان شخص سنت پر ہے۔ کیا مطلب؟ اس نے عمل کیا علی وفق ما عمل علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اسی طریقے سے اس نے عمل کیا جیسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیا تھا۔ اور فرمایا یطلق ایضا لفظ سنتی علی ما عمل علیہ الصحابۃ رضوان اللہ علیہم اجمعین، اور کہا کہ سنت کا لفظ اس عمل پر بھی استعمال کیا جائے گا جس پر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تھے۔ مطلب یہ نکلا جو شخص اللہ کے رسول نے عمل جو کیا ہے، صحابہ نے جو عمل کیا ہے، ویسا جو عمل کرے گا اور اس عمل کے اوپر باقی رہے گا، اس کو اہل السنہ کہا جائے گا۔ اور یہ اس حدیث کی تشریح ہے، ما انا علیہ الیوم واصحابی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ میں اور میرے صحابہ جس راستے پر ہیں، جس طریقے پر ہیں، جس عمل پر ہیں، اس عمل پر رہنے والے یہ فرقہ ناجیہ ہوں گے۔ ان کو فرقہ ناجیہ بھی کہا گیا ہے، فرقہ منصورہ بھی کہا گیا ہے، الجماعہ بھی کہا گیا ہے، اور یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے منہج کو پکڑنے والے ہوں گے۔ اور ابن رجب جامع العلوم والحکم، ان کی بڑی ہی اہم یہ کتاب ہے، علمی کتاب ہے، صفحہ نمبر 240 پر 49 میں لکھا ہے، السنت ہی طریقۃ المسلوک۔ السنہ سے مراد یہاں پر وہ راستہ ہے جس پر چلا جائے۔ فیشمل ذلک التمسک بما کان علیہ ہوا وخلفاء الراشدون من الاعتقاد والاعمال والاقوال۔ السنت سے مراد ان تمام چیزوں کو مضبوطی کے ساتھ پکڑنا ہے جس پر اللہ کے رسول تھے، خلفاء راشدین تھے، جو جن اعتقادات پر، جس عقیدے پر وہ لوگ تھے، جن اعمال کے اوپر وہ لوگ تھے، جن اقوال کے اوپر وہ لوگ تھے، اس کو مضبوطی کے ساتھ تھامنے کا نام السنہ ہے۔ اور فرمایا ہادی السنت الکاملہ، یہی کامل سنت ہے۔ ولہذا کان سلف قدیما لا یطلقون السنہ الا ما یشمل علی ذلک، اس لیے سلف صالحین، ہم سے پہلے جو نیک لوگ گزر چکے ہیں اور جو حق پر تھے، وہ لوگ کہا کرتے تھے کہ السنہ کا اطلاق ان تمام چیزوں پر کرتے تھے، وہ اعتقادات، وہ اعمال، وہ اقوال جس پر اللہ کے رسول تھے اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین تھے، اس کے اوپر قائم رہنے والے، اس کو مضبوطی کے ساتھ ساتھ تھامنے والوں کو اہل السنہ کہا جاتا ہے۔ تو اب مسلمانوں کے دیکھنا ہے کہ ہم اپنے اعمال کو تولنا، ما انا علیہ الیوم واصحابی، یہ میزان ہے، ترازو ہے، اس ترازو میں رکھ کر اپنے اعمال کو تولنا ہے کہ ہم جو عمل کر رہے ہیں، ہم جو عقیدہ رکھ رہے ہیں، یہ عقیدہ صحابہ کے اندر پایا جاتا تھا کہ یا نہیں، پیارے نبی نے اس کی وضاحت کی ہے کہ نہیں، قرآن میں پایا جاتا ہے، کیا حدیث میں پایا جاتا ہے، کیا صحابہ کے آثار میں پایا جاتا ہے،
پایا جاتا ہے تو سمجھے کہ اپنے آپ کو اہل سنت والجماعت ہیں، اگر پایا نہیں جاتا وہ چیز جو صحابہ کے زمانے میں نہیں تھی وہ دین ہو نہیں سکتی، اس پر قائم رہنے والا اہل بدعت تو ہو سکتا ہے اہل سنت ہو نہیں سکتا. اور آگے بڑھیے، ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اسی سنت کی تشریح ان کی ایک کتاب الامر بالمعروف والنہی المنکر کے اندر ہے، صفحہ نمبر 77 میں کی ہے. فرمایا لفظ السنت فی کلام السلف یتناول السنت فی العبادات وفی الاعتقادات ہذا کقول ابن مسعود وابی ابن کعب وابی الدرداء رضی اللہ عنہم اقتداء فی سنت خیر من اجتہاد فی بدع. سن دارمی والبیہقی کی روایت ہے، دوسری جلد حدیث یعنی صفحہ نمبر 19. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ لفظ سنت سلف کی زبان میں عبادات کے اوپر اور اعتقادات کے اوپر اس کا اطلاق ہوتا تھا، جیسے ابن مسعود اور عبی ابن کعب ابو الدرداء رضی اللہ عنہم نے سنن بیہقی اور سنن دارمی میں انہوں نے کہا ہے اقتداء فی السنہ، سنت کو لازم پکڑنا اور اس کے اوپر اکتفا کرنا یہ بہتر ہے بدعت کے اندر اجتہاد کرنے سے، نئی نئی عبادتیں ایجاد کرنے سے بہتر یہ ہے کہ صاحب اللہ کے رسول اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جس چیز کے اوپر قائم تھے اس کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رہنا. اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول بھی یہاں پر منقول ہے، اس کو بھی سنتے ہوئے جائیے. تہذیب سنن ابی داؤد جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 114 میں القول فی سنت اللتی انا علیہا، وہ قول جس سنت کے اوپر میں ہوں، ورائیت علیہا الذین رائیتہم مثل سفیان و مالک وغیرہما، اور وہ سنت جس پر میں نے اپنے بزرگوں کو دیکھا ہے، اپنے اسلاف کو دیکھا ہے، جیسے سفیان ثوری اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہما ہیں، الاقرار بشہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد الرسول اللہ، وہ اقرار کرنا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا، وان اللہ علی عرشہ فی سمائہ، اور اس بات کا اقرار کرنا ہے کہ اللہ تبارک تعالی اپنے عرش کے اوپر مستوی ہے. کیا مطلب؟ جس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر پورا پورا ایمان رکھا اور اس کو صحیح معنوں میں ویسے سمجھا جیسے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے سمجھا ہے، آج مسلمان کلمہ کیا ہے وہ بھی نہیں جانتے. جب ان سے پوچھا جائے کہ کلمے کتنے ہیں تو کہیں گے 5، جبکہ اسلام کے اندر کلمہ ایک ہے. آج بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اپنے آپ کو اہل سنت الجماعت کہلانے والے اپنی کتابوں کے اندر لکھ کر اپنے بچوں کو سمجھاتے ہیں کہ کلمے 5 ہیں، جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جو شخص لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی شہادت دے اور اس کے اوپر جم جائے وہ اہل سنت الجماعت میں سے، اور اس کے معنی کے اندر بھی گڑبڑ کر جاتے ہیں. یہاں لا الہ الا اللہ، لا معبود بحق الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے اللہ کے، اس بات کا اعتقاد رکھنا. محمد رسول اللہ کا کیا مطلب؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخری اور سچے رسول ہیں. تو بہرحال یہ الگ موضوع ہے. اور آگے بڑھیے، دوسری بات جو کہی گئی ہے ان اللہ علی عرشی فی سمائی، اللہ تبارک و تعالیٰ آسمانوں میں اپنے عرش کے اوپر مستوی ہے. تمام اسلاف نے بات کہی ہے، قرآن مجید کے اندر 7 جگہ اس کا ذکر آیا ہے. شیخ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں اہل سنت والجماعت کہلانے والے اللہ کے عرش ہونے پر انہوں نے انکار کیا، اپنے آپ کو اہل سنت والجماعت کہتے تھے. دوست اور بھائیو، اہل سنت والجماعت نام رکھ لینا کافی نہیں ہے، بلکہ اہل سنت والجماعت کی جو بنیادیں ہیں اس کے اوپر قائم رہنا، اہل سنت والجماعت کا جو منہج ہے اس کے اوپر قائم رہنا، اہل سنت والجماعت کا جو اعتقاد ہے اس کے اوپر قائم رہنا، تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ کے پاس قابل قبول ہے. صرف اہل سنت الجماعت کا نام رکھ لینے سے کافی نہیں ہوگا. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے مناقشہ کیا،
اور ان کو قائل کرانے کی کوشش کی کہ اللہ تبارک و مستوی علی العرش ہے، لیکن انہوں نے انکار کیا، تاویلات کرنی شروع کی. تو اس وقت شیخ اسلام تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بڑی بہترین بات کہی تھی، دیکھو تم اللہ تعالیٰ کے عرش پر ہونے کا انکار کر رہے ہو، یاد رکھو جس کی وجہ سے تم یعنی اہل سنت الجماعت کے راستے سے ہٹ جاؤ گے. لیکن اس کے باوجود کیا کہا شیخ الاسلام تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے، لو قلت قولتکم لکنت کافرن ولکنکم لستن کفارن عندی. اے لوگو دیکھو، تم جو کہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ عرش پر نہیں ہے، اگر میں کہہ دیا تو میں کافر ہو گیا، لیکن تم لوگ ابھی بھی میرے پاس کافر نہیں ہو. اہل سنت الجماعت کا یہ منہج ہے، کسی سے کوئی بات سنتے ہیں اس کو خارج عن اسلام نہیں کرتے، بلکہ پہلے اپنے آپ کو تولتے ہیں کہ میں اس کے اوپر قائم ہوں یا نہیں ہوں، اور اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس پر قائم رہے، اور دوسرے کے بارے میں کہتے ہیں کہ ابھی تمہارے ذہنوں میں شبہات ہیں، ان کو دور کرو. آج ہم ساری امت کے لوگوں سے، جو لوگ اہل سنت الجماعت کے منہج سے ہٹے ہوئے ہیں بہت سے مسائل کے اندر، انہیں ہم نصیحت کریں گے اور انہیں دعوت دیں گے کہ آؤ دیکھو اہل سنت الجماعت کا منہج کیا ہے. انشاءاللہ یہ تو ابتدا ہے، اہل سنت الجماعت کا تعارف کیا جا رہا ہے. انشاءاللہ اہل سنت الجماعت کے منہج کا ایک ایک ضابطہ لے کر انشاءاللہ ایک ایک لیکچر آپ کے سامنے آئے گا، اور اس کو ہم صرف اپنے حد تک نہیں رکھیں گے بلکہ سارے مسلمانوں تک پہنچائیں گے کہ یہ ہے اہل سنت الجماعت کا منہج. کیونکہ آج ہم لوگ الجھ کر رہ گئے، یہ فروعی مسائل فلا، اہل سنت الجماعت عقائد کا نام ہے، اہل سنت الجماعت جو صحیح عقیدے پر رہنے والوں کا نام ہے، صحیح منہج پر قائم رہنے والے کا نام ہے. منہج اور عقیدے کو ہم نے ایک طرف رکھ دیا، فروع اختلافات کے اندر ہم الجھ کر رہ گئے اور کہہ دیے کہ اگر یہ کرنے والا مسلمان ہے، وہ کرنے والا مسلمان نہیں ہے، یہ اہل سنت ہے، وہ اہل سنت نہیں ہے، اس کے اندر ہم پڑھ کر رہ گئے. تو آئیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اہل سنت الجماعت کی پہچان کے چند یعنی علامتیں آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. کہا اور اس بات کا بھی اعتقاد رکھے، یقرب من خلقہ کیف شاء وینزل الی السماء الدنیا کیف شاء، اور اس بات کا بھی اعتقاد رکھے، وہی اہل سنت الجماعت ہے، اللہ تبارک و تعالی اپنے مخلوق کے قریب ہوتا ہے جیسے چاہتا ہے. کیونکہ اہل سنت الجماعت کا یہ عقیدہ ہے. اور کچھ لوگ جب کہتے ہیں کہ نہیں، اللہ تبارک و تعالی اپنی جگہ ہے، اور جب قریب ہوتا ہے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہمارے قریب ہوتی ہے، یہ اہل سنت الجماعت کا عقیدہ نہیں. اللہ تبارک تعالیٰ عرش پر ہوتے ہوئے آسمان دنیا پر آتا ہے، یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی صفت ہے. انسان کی صفت ہے کہ اس حال میں آپ ہیں تو اس طرف نہیں، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کی صفت ہے، عرش عظیم پر مستوی رہتے ہوئے بھی آسمان دنیا پر اللہ تبارک تعالیٰ آتا ہے اور لوگوں سے پکار پکار کر کہتا ہے، حل من مستغفر اغفر لہ، حل من سائل اعطی، ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا اس کو میں بخش دوں، ہے کوئی مانگنے والا اس کے مانگنے کو میں پورا کروں. اور کہا، ینزل الی السماء الدنیا کیف شاء، اللہ تبارک تعالیٰ آسمان دنیا پر آتا ہے جیسے چاہتا ہے، اس کا اعتقاد رکھنے والا اہل سنت الجماعت کے اندر ہے. اگر اس طرح کا اعتقاد نہیں رکھتا وہ اہل سنت الجماعت سے خارج ہے. اور علی ابن مدینی بہت بڑے عالم گزرے ہیں رحمہ اللہ، وہ کہتے ہیں